أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. لائق صد احترام صدر اجلاس، معزز علماء کرام، بزرگوں، نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کا یہ جو اجلاس ہے جس کا مرکزی عنوان حقوق ہے، اس اجلاس میں سب سے بڑا جو حق اللہ کا حق ہے، رب ذوالجلال کا حق ہے، اس کی وضاحت کرنے کا مجھے مکلف کیا گیا ہے. اور اسی مناسبت سے میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن مجید کی آیت کا ایک ٹکڑا پڑھ کر سنایا ہے. صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے، حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، فرماتے ہیں کہ کنت ردیف النبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے سوار تھا جانور پر. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، یا معاذ، اتدری ما حق اللہ علی العباد وما حق العباد علی اللہ؟ اے معاذ، کیا تمہیں پتا ہے کہ بندوں پر اللہ کا کیا حق ہے اور اللہ پر بندوں کا کیا حق ہے؟ قلت اللہ ورسولہ اعلم، فرماتے ہیں میں نے کہا اللہ اور اس کے رسول زیادہ بہتر جانتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حق اللہ علی العباد ان یعبدوہ ولا یشرکو بہ شیئہ، اللہ کا بندوں پر حق یہ ہے کہ وہ اس کی عبادت کریں، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں. وحق العباد علی اللہ، اور بندوں کا اللہ تعالیٰ پر حق یہ ہے، اللہ یعذب من لا یشرک بہ شیئا، کہ جو اس کے ساتھ شرک نہ کرے، کسی کو شریک نہ ٹھہرائے، وہ اس کو کسی کو عذاب نہ دے. یہ بندوں کا اللہ تعالیٰ پہ حق ہے. حضرت معاذ کہتے ہیں کہ میں نے یہ بات سنی تو اللہ کے نبی سے کہا، اللہ کے نبی، کیا میں لوگوں کو جا کے خوشخبری نہ سنا دوں کہ یہ جو شرک نہ کرے اس کو اللہ عذاب نہیں دے گا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، یہ خوشخبری ان کو مت دو، کہیں ایسا نہ ہو کہ اسی پہ بھروسہ کر کے بیٹھ جائیں. صحیح بخاری و مسلم کی یہ جو روایت ہے، اس روایت میں خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا کہ بندوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق کیا ہے. آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جواب کے الفاظ پہ اگر نظر ڈالیں تو اس جواب میں دو حصے ہیں. پہلا جملہ اَن يَعْبُدُوهُ، کہ وہ اللہ کی عبادت کریں، اور دوسرا جملہ ہے وَلَا يُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں، کسی چیز کو شریک نہ کریں. اللہ کا حق بس یہی ہے کہ بندہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے اور اللہ تعالیٰ کی عبادت میں شرک نہ کرے. حاضرین گرامی، آج اس مجلس میں میں نکات کی شکل میں کچھ بنیادی مسائل رکھنا چاہتا ہوں، جس سے ہمارے اور آپ کے سامنے اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق کیا ہے یہ کھل کر واضح ہو سکتا ہے.
سب سے پہلی بات میں یہی رکھنا چاہوں گا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں جو بات کہی یہی بات اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی اس آیت میں کہی جو آیت میں نے حمد و صلات کے بعد پڑھی، وَعْبُدُ اللَّهِ اور تم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو، وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو. اس میں دو باتیں ہمارے سماج میں، ہمارے اور آپ کے حلقے میں، ہمارے اور آپ کے ماحول میں یہ بات ہے. اللہ کا حق یہ ہے کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا جائے، نہیں یہ حق بعد میں آتا ہے. پہلا حق یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کی جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کی جائے. کما حقہ اس کا جو حق بنتا ہے ویسے عبادت کرنے کی کوشش کی جائے، اور اگر ہمارے اندر اتنی طاقت استطاعت نہیں ہے کہ جیسا اس کا حق بنتا ہے ویسے ہم اس کی عبادت کریں، تو کم سے کم جتنی استطاعت ہمارے اندر ہے اتنی کم از کم اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں. اصل چیز ہے اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا. اللہ کا اصل حق یہ ہے کہ ہم اور آپ اللہ تعالیٰ کی کثرت سے عبادت کریں. ہمارے اور آپ کے سماج میں شرک سے بچنے کو اللہ کا حق ہم مانتے ہیں، لیکن یہ ادھورا معنی ہے. اصل معنی ہے وَعْبُدُ اللَّهِ اللہ کی عبادت کرو، اللہ تعالیٰ کی عبادت میں اپنی زندگی گزارو، یہ اصل کام ہے جو ہم اور آپ کو کرنا ہے. اور اس عبادت میں اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ پھر اس عبادت کا کوئی حصہ اللہ کے علاوہ غیر اللہ کی طرف نہ جانے پائے. یہ دونوں باتیں ہماری زندگی میں ہونی چاہیے. سب سے پہلی بات اللہ تعالیٰ کے حق کے سلسلے میں ہم اور آپ کو یہی سمجھنی چاہیے کہ ہمارے اوپر اللہ کا پہلا حق یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے اسی کے لیے ہم اور آپ کو پیدا کیا. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ میں نے جن اور انس کو پیدا ہی اس لیے کیا کہ وہ میری عبادت کریں. یہ ہماری اور آپ کی تخلیق کا، پیدا کیے جانے کا، اس دنیا میں بھیجے جانے کا مقصد ہے کہ ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کریں. اللہ تعالیٰ کی عبادت ہماری زندگی کا مقصد ہے، اور اسی لیے اس دنیا میں ایک بندہ جو سب سے اونچا درجہ پا سکتا ہے نا، سب سے بڑا کمال جسے حاصل کر سکتا ہے، وہ یہی ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کا کامل بندہ بن جائے، وہ اللہ تعالیٰ کی بندگی میں کمال کو پہنچ جائے، وہ عبودیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس مقام پہ پہنچ جائے جہاں پر وہ اپنی استطاعت بھر ساری محنت لگا کر فارغ ہو جائے. اسی لیے آپ دیکھو قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کئی مقامات پہ تعریف کی. جہاں اللہ کے نبی کا ذکر آیا الگ الگ القاب سے، الگ الگ حوالوں سے آپ کا تذکرہ کیا. انہی حوالوں میں سے آپ کو یہ حوالہ ملے گا. آپ 15واں پارہ شروع کریں، بنی اسرائیل کا آغاز ہوتا ہے، اسراء و معراج کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے کیا. سبحان الذی اسرا بعبدہ، سبحان الذی اسرا بعبدہ. اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ السلام کو نبی کے طور پر بلایا تو رسالت کے مسئلے کے لیے نا، اللہ نے آسمان پہ بلایا رسالت کی ایک ذمہ داری کو پورا کروانے کے لیے، جنت دکھائی، جہنم دکھائی، نماز کا تحفہ دیا، اللہ سے ہم کلام ہوئے، وہ ساری کی باتیں. اس سے پہلے اسراء میں بیت المقدس گئے، انبیاء کی امامت کی، یہ ساری باتیں نبوت اور رسالت کی ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ نے وہاں بھی اللہ کے نبی کا تذکرہ کیا تو آپ کی عبودیت کا تذکرہ کیا، آپ کی بندگی کا تذکرہ کیا. اس لیے کہ بندہ ہونا، غلام ہونا دنیا میں ذلت ہے، اللہ تعالیٰ کی غلامی آدمی کی عزت ہے. بندہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا جائے کرتا جائے، جس قدر وہ اللہ کے سامنے عبادت کرے گا، جس قدر اپنے آپ کو جھکائے گا، جس قدر اپنے آپ کو اللہ کے سامنے ذلیل کرے گا، اسی قدر زیادہ وہ اللہ کی نظروں میں، دنیا کی نظروں میں اللہ اسے اوپر اٹھائے گا اللہ کے بندوں. میرے بھائیو، ہماری اور آپ کی زندگی میں سب سے زیادہ توجہ جس مسئلے پہ دینے کی ضرورت ہے، پہلے نمبر پر ہے، وہ ہے عبادت. اللہ تعالیٰ کی عبادت ہم کریں. بھائیو، اب عبادت ہم کیسے کریں؟ یہ جو اتنی عظیم عبادت، یہ اتنا عظیم مقام ہے، اس عظیم مقام کو پانے کے لیے ہم کن باتوں کا خیال رکھیں؟ اگر کتاب و سنت کی تعلیمات کا ہم اور آپ جائزہ لینا تو ان عبادتوں کے سلسلے میں کچھ تفصیلات، کچھ نزاکتیں، کچھ باریکیاں اسلام نے ہم اور آپ کو سکھائیں. آج میں ان کو نکات کی شکل میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، ان کو یاد رکھیے گا. ہمیں سمجھ میں آئے گا کہ اللہ کی عبادت کیسے کرنی چاہیے، اور یہ بھی سمجھ میں آئے گا کہ ساری زندگی بھرپور عبادت میں کیسے ہماری گزر سکتی ہے. عبادت کے سلسلے میں پہلی بات، پہلا ضابطہ یہ یاد رکھیں، اہل علم نے لکھا
کہ عبادت کامل وہی ہوتی ہے جس میں اللہ کی عبادت کرنے سے پہلے، کرتے ہوئے، کرنے کے بعد تین جذبات بندے کے اندر ایک ساتھ رہنے چاہیے۔ اللہ سے محبت ہو، اللہ کی محبت میں عبادت کرے، اللہ تعالیٰ سے امید ہو، اس محبت کے بعد انعام کی، اللہ کی رضا مندی کی امید بھی ہو اسے، اور اللہ تعالیٰ سے خوف بھی ہو۔ محبت، رجا، خوف، یہ تینوں کے تینوں جذبات ایک ساتھ آدمی کے اندر ہونے چاہیے۔ یہ بڑی نازک بات ہے اللہ کے بندوں۔ دیکھو دنیا میں آدمی جس سے ڈرتا ہے اس کے قریب نہیں جاتا، اور اکثر ایسا ہوتا ہے جس سے محبت کرتا ہے نا تو پھر اس کے سامنے سرکش ہو جاتا ہے، اور کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ایک آدمی اگر کسی کے سامنے امید لگا بیٹھتا ہے، امید جس سے لگا لیتا ہے پھر آدمی اس کا ہو جاتا ہے۔ اسلامی شریعت آپ کو بتاتی ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کی خاصیت ہے کہ بندہ اللہ سے محبت کرتا ہے، اللہ کی محبت میں عبادت کرتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی محبت کا کمال یہ ہے کہ اللہ نے جو وعدے کیے ہیں ان کی امید بھی رکھتا ہے، اور اللہ نے جو وعید سنائی ہے اس کا ڈر بھی اپنی زندگی کے اندر رکھتا ہے۔ اس کی عبادتیں امید اور خوف کے درمیان چلتی ہیں، کبھی خوف غالب آتا ہے، کبھی امید غالب آتی ہے، اور ان دونوں میں محبت کا جذبہ اس کی طاقت بن کر اس کے ساتھ چلتا رہتا ہے۔ ہماری ہر عبادت میں جب یہ تینوں کیفیتیں آتی ہیں نا پھر عبادت کا مزہ آتا ہے، عبادت کی لذت ملتی ہے، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کا مطلب تب سمجھ میں آتا ہے۔ آپ دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دعا کے جو الفاظ آئیں ان میں سے دو لفظ صرف آپ کے سامنے میں ذکر کرنا چاہوں گا۔ دنیا میں ہر آدمی کسی سے ڈرتا ہے تو کسی اور کے پاس جا کے پناہ لیتا ہے، لیکن اللہ کے نبی نے فرمایا لا منجا منکا الا الیک، اے میرے رب تجھ سے نجات پانے کے لیے میں تیری ہی طرف بھاگ سکتا ہوں، وبیکا منک۔ اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی نے ایک دو اور دعا کے الفاظ میں کہا اللہم انا نعوذ برضاک من سخطک، اے اللہ تبارک و تعالیٰ میں کئی چیزوں سے بچ کر کئی چیزوں کا طلبگار بنتا ہوں، تو انہی میں سے ایک چیز یہ بھی ہے وبیکا منک، تجھ سے بچنے کے لیے میں تیری ہی پناہ کا طلبگار ہوتا ہوں۔ میرے بھائیو اللہ تعالیٰ کی معرفت، اللہ کی پہچان اس درجے میں حاصل کرو کہ ہمارا خوف بھی اللہ ہو اور ہماری امید بھی اللہ تعالیٰ ہو، اور ہمارے خوف اور ہماری امید پر اللہ تعالیٰ کی محبت غالب رہے۔ وہ عبادت اصل میں ہم اور آپ کو کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ سب سے پہلا مسئلہ کہ ہماری عبادتوں میں یہ خوف، یہ امید، یہ محبت کا جذبہ ساتھ چلنا چاہیے، اور ان تینوں کا جب ملن ہوگا، یہ تینوں جب ساتھ چلیں گے نا تو پھر عبادتوں کا وہ مزہ آئے گا جو نبی علیہ السلام محسوس کیا کرتے تھے، جس کا تذکرہ اللہ کے نبی کیا کرتے تھے۔ اقیم الصلاۃ، سنن ابی داود کی روایت میں کہا اقیم الصلاۃ یا بلال ارحنا بها، اے بلال نماز کے لیے اقامت کہو، اس سے ہمیں راحت پہنچاؤ۔ آدمی جب عبادت اس انداز سے کرے تو پھر اسے اس کی عبادت میں لذت بھی ملتی ہے، مزہ بھی آتا ہے۔ حاضرین گرامی، دوسری بات عبادت کے سلسلے میں جس کو ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے وہ بات یہ ہے کہ عبادت کئی قسم کی ہوتی ہے، عبادت کسی ایک کا نام نہیں، عبادت کی کئی قسمیں۔ عبادت میں ہمیں ہر عبادت کو انجام دینے کی کوشش کرنی چاہیے۔ عام طور پر ہمارے معاشرے میں کیا ہے، عبادتوں میں لوگوں کا معاملہ یہ کہ کوئی آدمی عبادت کر رہا ہے، کسی ایک عبادت سے اس کا تعلق، زیادہ سے زیادہ دو عبادتوں سے تعلق۔ مثال کے طور پہ نماز، آدمی نماز کا بڑا پابند ہے، اور جو نمازی ہے نا ماشاءاللہ فرائض کا پابند ہے، سنتوں کا پابند ہے، نوافل کثرت سے پڑھتا ہے، سب کچھ ہے، بہت اچھا ہے، لیکن یہ صرف ایک عبادت ہے۔ کچھ لوگ ہیں جو روزے ہی میں لگے رہتے ہیں، اچھی بات ہے، لیکن صرف روزے پہ بس نہیں کرنا چاہیے۔ آدمی کی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ میں ہر طرح کی عبادت کو انجام دوں۔ عبادتیں کیسی ہیں، کیا کیا ہیں، میں اس کا ایک چھوٹا سا آپ کے سامنے نقشہ رکھتا ہوں، اس کو ذہن میں رکھیں۔ سب سے پہلے تو آپ دیکھیں کچھ عبادتیں جن کو ہم قلبی عبادتیں کہتے ہیں، اعمال القلوب کہتے ہیں، یعنی وہ عبادتیں جن کا تعلق انسان کے دل سے۔ اور وہ عبادتیں کیا ہیں، اپنے دل کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف انابت، کہ آدمی کا دل اللہ تعالیٰ کی طرف ہمیشہ مائل رہے۔ کچھ بھی کرے آدمی، کبھی خوف کے جذبے سے، کبھی محبت کے جذبے سے، اللہ تعالیٰ کی طرف اپنے دل کو مائل رکھے۔ خشیت، اللہ تعالیٰ کا ڈر اپنے دل کے اندر رکھے۔ خضوع، اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے آپ کو، اپنے دل کو، اپنے نفس کو جھکائے رکھے، عاجز رکھے۔ قلبی عبادتوں کی ایک لمبی فہرست ہے، آدمی کو ان قلبی عبادتوں پر بھی توجہ دینی چاہیے۔ اور یہ ایک تو مستقل کچھ عبادتیں، قلبی عبادتیں، اعمال القلوب مستقل ہیں، اور ان کے ساتھ ساتھ جو بھی ظاہری عبادتیں ہوتی نا
ان ظاہری عبادتوں جیسے نماز ہے روزہ ہے دیگر عبادتیں ان عبادتوں میں بھی اپنے حضور قلب کا اپنے دل سے اس میں یکسوئی کے ساتھ لگنے کا آدمی کو اہتمام کرنا چاہیے. قلبی عبادتیں پہلی قسم ہے اور کئی عبادتیں ہیں اس میں. دوسرے نمبر پر قولی عبادتیں, دوسرے نمبر پر قولی عبادتیں زبان سے آدمی جو عبادت کرتا ہے. اللہ نے فرمایا یا ایوہ الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوہ بکرتا واصیلا. ایمان والو اللہ تبارک و تعالی کا خوب خوب ذکر کیا کرو اور صبح و شام اس کی پاکی بیان کیا کرو. اللہ کا ذکر کرے. زبان سے ہونے والی عبادتیں بہت ساری ہیں. انہی میں قرآن کی تلاوت ہے, انہی میں ذکر و اذکار ہیں, انہی میں اللہ کی تعریف حمد و ثنا ہے, انہی میں اللہ کے اسماء حسنہ کے ذریعے اللہ کو پکارنا بڑی عبادتیں قولی عبادتیں. ان عبادتوں کو بھی اپنی زندگی میں لانے کی کوشش کریں. تیسرے نمبر پہ آتے ہیں فعلی عبادتیں, اور فعلی عبادتوں سے مراد انسان کے اعضاء و جوارح کے ساتھ جو ہوتے ہیں. ان فعلی عبادتوں میں بھی دو قسم کی عبادتیں. کچھ وہ عبادتیں جو خالص بدنی عبادتیں جس میں انسان کا صرف بدن لگتا ہے, جیسے نماز ہے خالص بدنی عبادت, روزہ ہے خالص بدنی عبادت, اور کچھ عبادتیں ہیں جن کو ہم مالی عبادت کہتے ہیں جیسے زکوٰۃ ہے, صدقات ہیں, خیرات ہیں, کسی سائل کو کھلا, کسی محتاج کو کھلا دینا, بھوکے کو کھلا دینا, یتیم کی کفالت کرنا, بیوہ کی مدد کر دینا, یہ سارے کام یہ مالی عبادتیں ہیں. آدمی کو مالی عبادت بھی کرنی چاہیے. فعلی عبادتوں میں آدمی بدنی عبادتیں جسمانی عبادتیں بھی اور اس کے ساتھ ساتھ مالی عبادتیں بھی کرے. اور کچھ عبادتیں ایسی بھی ہیں جن میں مال اور بدن دونوں ساتھ چلتے ہیں, جیسے حج کی عبادت ہے. مالی عبادتوں میں زکوٰۃ ہے, حج مال اور بدن دونوں کو شامل ہے. تو عبادتیں کرنے میں ہمیں اس کا خیال رکھنا چاہیے کہ عبادتیں کئی قسم کی ہیں, ہمیں ہر قسم کی عبادت کو انجام دینے کی کوشش کرنی چاہیے. یہ سچ ہے کہ ہر آدمی تمام میں پورا ہو جائے شاید یہ مشکل ہوگا. بس اوقات کسی کو اللہ نے پیسہ نہیں دیا وہ مالی عبادت نہیں کر پائے گا, کسی کو اللہ تبارک و تعالی نے بہت زیادہ گہرا علم نہیں دیا تربیت نہیں ہو سکی, شاید قلبی عبادتوں کے معاملے میں تھوڑا وہ کمزور پڑ جائے, کسی کو اللہ تبارک و تعالی نے بہت زیادہ صحت نہیں دی روزہ رکھنے والی بدنی عبادت میں شاید وہ کمزور پڑ جائے. اللہ تعالی جس کے نصیب میں جو لکھا لکھا, لیکن عبادت کا مطلب ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ہمیں ہر طرح کی عبادت کو انجام دینے کی کوشش کرنی چاہیے. بھائیو تیسری بات عبادت کے سلسلے میں جس کا خیال رکھنا چاہیے وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے جو عبادتیں جن عبادتوں کا ہم اور آپ کو حکم دیا, یہی عبادتیں قولی فعلی اور بدنی, قلبی قولی اور فعلی یعنی بدنی اور مالی عبادتیں, ان میں سے بعض عبادتیں فرائض ہیں, اللہ نے فرض قرار دی ہیں. نماز پنج وقتہ فرض ہے, زکوٰۃ فرض ہے, حج فرض ہے استطاعت رکھنے والے پہ, روزہ اللہ تعالیٰ نے فرض قرار دیا. یہ جو عبادتیں فرائض ہیں یاد رکھیں آپ, کچھ عبادتیں فرائض ہیں اور کچھ عبادتیں اللہ تعالیٰ نے مستحب درجے میں رکھی ہوئی ہیں. اب جو مستحب درجے کی عبادتیں جیسے قرآن کی تلاوت کا مسئلہ ہو یا اس کے ساتھ ذکر و اذکار ہو یا دیگر, یہ ساری مستحب درجے کی عبادتیں. اب اس میں اس بات کا آدمی کو خیال رکھنا چاہیے کہ کچھ عبادتیں ایسی ہیں کہ اسی جنس کی فرض عبادت ہے جیسے نماز, اور اسی جنس کی سنت مستحب عبادتیں بھی ہیں, اور کچھ عبادتیں ایسی ہیں جن کا ذکر یوں سم جن کا جو مستحب درجے کی عبادتیں. آدمی کو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ سب سے پہلے وہ فرائض کا پابند ہو اور فرائض کے بعد فرائض پہ نہ روکے, اپنے آپ کو مستحبات میں آگے بڑھا لے جانے کی کوشش کرے. جس قدر زیادہ وہ آگے بڑھے گا نا اللہ تعالیٰ سے اتنا ہی قریب ہوگا. حدیث قدسی آپ نے سنی ہے کتنی مرتبہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما تقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترضته علیہ, میرا بندہ میرے عائد کردہ فرائض کو ادا کر کے مجھ سے قریب ہوتا ہے تو میرا جتنا محبوب بنتا ہے اتنا زیادہ کسی اور ذریعے سے میرا محبوب نہیں بنتا, یا میرے نزدیک کوئی اور عمل اس قدر زیادہ محبوب نہیں ہوتا. ولا یزال العبد یتقرب الی بالنوافل, اب فرائض کے بعد مستحبات کی طرف بندہ آتا ہے, بندہ ان نوافل مستحبات کے ذریعے مجھ سے قریب ہوتا رہتا ہے, حتی احبہ یہاں تک کہ میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں. اور اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا پھر جب میں اس سے محبت کر لیتا ہوں نا تو پھر میں
اس کی سماعت بن جاتا ہوں پھر میں اس کی بصارت بن جاتا ہوں پھر میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں پھر اس کا میں پیر بن جاتا ہوں اہل علم نے کہا اللہ تعالیٰ پھر بندے کو ایسی توفیق سے نوازتا ہے کہ اس کی سماعت پھر وہی چیز سنتی ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند ہے اس کی بصارت پھر انہی چیزوں کو دیکھتی ہے جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے پھر آدمی اپنے ہاتھ سے وہی کام کرتا ہے جو کام اللہ کو پسند ہے اور اپنے پیروں سے اسی طرف قدم بڑھاتا ہے جس طرف قدم بڑھانا اللہ تعالیٰ کو پسند ہے اللہ تبارک و تعالیٰ بندے کو اپنی توفیق سے مالا مال کر دیتا ہے اور اتنا ہی نہیں آگے کہا وَلَئِن سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّ پھر بندہ اس مقام پہ پہنچ جاتا ہے کہ اگر مجھ سے کچھ مانگتا ہے تو میں دے دیتا ہوں وَلَئِن اسْتَعَاذَنِي لَأُعِيذَنَّ اگر وہ کسی چیز سے پناہ مانگتا ہے میں اسے پناہ دے دیتا ہوں میرے بھائیو یہ دیکھیں آپ کہ فرائض اور فرائض کے بعد سنتیں نوافل کا اہتمام عبادتوں میں اگر بندہ کرتا جائے تو کیسے یہ اسے کمال سے کمال تک لے کر چلی جاتی ہیں بھائیو عبادتوں کے سلسلے میں اگلا نقطہ یہ یاد رکھو ان عبادتوں کی کوئی انتہا نہیں ہے یہ آپ کی زندگی کے ساتھ ختم ہونی چاہیے عبادت زندگی بھر کا معاملہ ہونا چاہیے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون اے ایمان والو تم اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو جیسا کہ اس کا تقوی اختیار کرنے کا حق بنتا ہے اور تمہیں موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ تم مسلم ہو فرما بردار ہو مرتے دم تک یہ چلنے کا مسئلہ وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ تم اپنے رب کی عبادت کرو یہاں تک کہ تمہیں موت آ جائے یہ عبادت مرتے دم تک چلنی چاہیے ہر حال میں آدمی کو کرنی چاہیے اسلام نے عبادتوں کا باب اس قدر زیادہ وسیع رکھا ہے کہ کوئی بندہ عبادتوں سے عاجز ہو ہی نہیں سکتا کوئی بندہ عبادتوں سے عاجز ہو ہی نہیں سکتا آخری درجہ یہ ہے بندہ جسم کو بھی حرکت نہ دے سکے کم سے کم اعمال القلوب قلبی عبادتیں اللہ نے رکھی ہیں بندہ اگر عبادت کرنا چاہے اللہ ہوش قائم رکھے آخری دم تک بندہ عبادت ہی عبادت میں اپنی زندگی گزار سکتا ہے ہر حال میں ہر حال میں زندگی کے آخری سانس تک عبادت کرو اور اگلا مسئلہ یہ بھی کہ عبادت ہر جگہ کرو عبادت ہر جگہ کرو کیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اتق اللہ حیث ما کنت تم جہاں کہیں رہو اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو میرے بھائیو اب یہ مسئلہ شاید ذرا سمجھنے میں مشکل ہو کیسے ہر جگہ اللہ کی عبادت کر سکتے اگلا مسئلہ آپ سمجھیں گے تو یہ مسئلہ بھی سمجھ میں آ جائے گا اللہ کی عبادت ہر جگہ کریں اور آپ ہر جگہ کر سکتے ہیں آپ سو رہے ہیں وہاں بھی اور آپ کے لئے واضح کہو استنجا خانے میں آپ جا رہے ہیں آپ کی ضرورت پوری کر رہے ہیں لیکن وہ انجام کار آپ کی عبادت میں شمار ہو سکتا ہے میں آگے بات اس کی رکھوں گا بھائیو میں نے کہا سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو اس میں یہ سارے پہلو ہیں اب آپ دیکھیں اس میں اللہ تعالیٰ نے ہمارے اور آپ کے لئے عبادتوں کا کتنا وسیع دائرہ رکھا ہے کتنا بڑا میدان ہمارے سامنے کھلا ہے اور ہم اپنے زندگی کو دیکھیں کہ ان عبادتوں میں سے کتنی عبادتوں میں میرا اور آپ کا حصہ ہم اور آپ کس قدر عبادتیں کرتی ہیں کتنی عبادت کرتے ہیں یہ دیکھیں اور اگلی بات عبادت کرنے ہی کے سلسلے میں دیکھو بھائیو کچھ اعمال وہ ہیں جو بندے اور رب کے درمیان صرف ہوتے ہیں ہم ان کو عبادات کہتے ہیں اب تک جو مثالیں میں نے دی وہ سب کے سب وہی تھی جو بندے اور رب کے درمیان کے معاملات سے تعلق رکھتی تھی اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو ایک اور سبق پڑھاتی ہے وہ سبق کیا ہے بندے اور رب کے درمیان کے معاملات سے ہٹ کر بندے کا بندوں کے ساتھ بندے کا کائنات کے ساتھ بندے کا ساری دنیا کی مخلوقات کے ساتھ جو رابطہ ہے نا ان سے اس کے جو معاملات ہوتے ہیں نا یہ اس کی دنیا کی ضرورت ہیں اس دنیا کے اندر اس کے حالات ہیں معمولات ہیں لیکن بندہ اگر ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کے مطابق اللہ تعالیٰ کی بندگی کی نیت کے ساتھ کرتا ہے نا یہ آپ کے معاملات بھی ہیں لیکن دوسرے پہلو سے وہ اللہ کی عبادت بھی بن جاتے ہیں یہ آپ کے معمولات زندگی ہیں لیکن دوسرے ناحیے سے یہ اللہ کی عبادت بن جاتے ہیں کہ آپ اپنے معمولات زندگی کو اسلامی شریعت کی تعلیمات کے مطابق گزار رہے ہیں میں نے کہا نا ابھی استنجا خانے آپ جاتے ہیں آپ آداب کا خیال رکھتے ہیں ان تعلیمات کا خیال رکھتے ہیں جن تعلیمات کا اسلام نے حکم دیا تو آپ کا استنجا جانا قضاء حاجت کرنا وہ آپ کی ضرورت ہے لیکن ان تعلیمات کا خیال رکھنا یہ اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے اللہ کے بندو اسی لئے میں نے کہا ہر جگہ عبادت کرو اللہ تعالیٰ کی ہر جگہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو سبحان اللہ اللہ کے نبی نے تو یہاں تک ہم کو بتایا نا کہ بندہ اگر اپنی بیوی سے خلوت کرتا ہے اس پر بھی اللہ صدقے کا ثواب دیتا ہے
آدمی یہ نیت رکھے کہ میں اس سے پاک دامنی حاصل کروں گا، اپنی ضرورت پوری کروں گا، اللہ کا شکر گزار بھی بنوں گا، نیک اور صالح اولاد بھی طلب کروں گا، اس اولاد کو اپنے لئے ذخیرہ آخرت بناؤں گا، وہ سارے معنی آدمی اگر ذہن میں رکھے اس کی ضرورت تو ضرورت پوری ہوئی، لیکن ان ساری باتوں کی وجہ سے اس کا ضرورت پورا کرنا صدقہ بھی ہے، ثواب بھی ہے اللہ کے بندوں. میرے بھائیو، ہم اور آپ کو عبادت ایسے کرنی چاہیے کہ ہماری زندگی کی یہ سارے معاملات عبادت کے دائرے میں آ جائیں. اسی لئے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے کہ عبادت نام ہی ہے اس بات کا کہ اسم جامع لکل ما يحبه الله ويرضاه من الاقوال والافعال الظاہرة والباطنة. انسان کے ظاہری باطنی اقوال و افعال کو، تمام کو جو اپنے گھیرے میں لیتی ہے، اس چیز کا نام عبادت ہے. یعنی عبادت ایک ایسا وسیع تجربہ ہے جو انسان اپنی زندگی میں کرتا ہے، ایک وسیع اللہ تعالیٰ کے ساتھ معاملہ ہے جو بندہ کرتا ہے کہ وہ اس کی زندگی کے سارے معاملات اللہ تعالیٰ کی بندگی ہی بندگی قرار پاتے ہیں. میرے بھائیو، اللہ کا حق یہ ہے کہ وَعْبُدُ اللَّهِ، اللہ کی عبادت کرو. پہلی بات جو اس حدیث میں اللہ تعالیٰ، اس آیت میں اللہ نے کہی وَعْبُدُ اللَّهِ، اور اللہ کے نبی نے حدیث میں جو بات کہی وہ یہی ہے کہ حق اللہ علی العباد ان یعبدوہ، کہ وہ اس کی عبادت کریں. اور دوسری بات جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی اور قرآن کی آیت میں بھی آئی وہ یہ کہ وَعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. اب اللہ کی عبادت میں کسی اور کو شریک نہ کرو، اللہ تعالیٰ کی عبادت کو اللہ کے لئے خالص رکھو. یہ جتنی عبادتیں ہیں نا، یہ ساری عبادتیں خالصتاً لوجہ اللہ، صرف اللہ کے لئے کرو، صرف اللہ تعالیٰ کے لئے کرو، اور اپنی عبادتوں کو کسی بھی قسم کے شراکت داری سے، پارٹنرشپ سے، کسی بھی قسم کے خلل سے پاک رکھو. بھائیو، یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک نہ ٹہراؤ کسی کو، اس میں دو باتوں کا خیال رکھنا چاہیے. سب سے پہلا تو مسئلہ یہ کہ بندے کو چاہیے کہ شرک خفی، شرک اصغر اور شرک خفی سے اپنی عبادتوں کو پاک رکھے. شرک اصغر اور شرک خفی سے اپنی عبادتوں کو پاک رکھے، کیا مطلب ہے اس کا؟ ریاکاری، نمود، شہرت یا دنیا کا کوئی اور مطلب. اللہ تعالیٰ کی عبادت سے آدمی صرف اللہ کی رضا اور خوشنودی چاہے، اللہ کا اجر و ثواب چاہے، لیکن اس سے ہٹ کر دنیا کا کوئی مطلب اس سے وابستہ نہ رکھے، خالص رکھے عبادت کو، عبادت کو اللہ تعالیٰ کے لئے خالص رکھے. بندہ بندوں کے درمیان ہے، اپنی زندگی کے مسائل میں چل رہا ہے، لیکن ان سب کے درمیان رہتے ہوئے بھی اس کی توجہ پوری طرح اللہ تعالیٰ کی طرف ہے. وہ حنیف ہے، وہ حنیف ہے. اِنَّ اِبْرَاهِيمَ كَانَ أُمَّةً قَانِتًا لِلَّهِ حَنِیفًا. وہ سب سے رخ پھیر کر ایک رب کی طرف متوجہ ہونے والا ہوتا ہے. یہ حنیفیت یکسوئی ہماری عبادتوں میں ہونی چاہیے. بندہ اللہ تعالیٰ کے لئے خالص عبادت کرے، کسی بھی قسم کا کوئی اور جذبہ سوائے اللہ کی رضا اور خوشنودی، اللہ ہی سے اجر و ثواب پانا، اللہ ہی سے عذاب نقصان سے بچنے کا لالچ رکھنا، اس کے علاوہ کوئی اور چیز ہماری عبادتوں کے اندر آنی نہیں چاہیے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اخلاص کی، کسی چیز کے خالص ہونے کی بڑی پیاری مثال اللہ نے دی. اللہ نے فرمایا وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهِ مِنْ بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ لَبَنًا خَالِصًا سَائِغًا لِلشَّارِبِينَ. اللہ تعالیٰ نے مثال دی، کہا چوپائیوں میں بھی تمہارے لئے اللہ نے عبرت رکھی. کیا عبرت رکھی؟ اللہ نے کہا ہم اس کے پیٹ میں جو کچھ ہے اس میں سے خون اور گوبر، گندگی کے درمیان سے خالص دودھ نکال کر تمہیں پلاتے ہیں. دودھ جانور کے پیٹ سے نکلتا ہے، وہی جو غذا جانور کھاتا ہے اسی غذا سے اللہ تعالیٰ کا نکال کر، ہم اردو میں کہتے ہیں کشید کر کے نکالنا، انسانوں کے اعتبار سے کشید، اللہ کے لئے کوئی کشید کرنے کی ضرورت نہیں، اللہ کے حکم سے ہو جاتا ہے. کہا اللہ تعالیٰ اسی غذا سے گوبر نکالتا ہے، اسی غذا سے خون بناتا ہے، لیکن اسی سے اللہ تعالیٰ جانور کے اندر سے دودھ نکال کر پلاتا ہے. آپ دیکھو نہ گوبر کا رنگ ہے نہ خون کا رنگ ہے اس پر، ذرا برابر کوئی اثر نہیں، نہ خون کی بدبو ہے نہ گوبر کی بدبو ہے. جس طرح وہ پیٹ کی انہی گندگیوں کے ساتھ رہتے ہوئے بھی خالص نکل کر آتا ہے، دنیا اور دنیا کی ان تمام ماحول کے اندر رہتے ہوئے اللہ کے لئے عبادت کرنے میں ویسے ہی مخلص رہو، یکسو ہو جاؤ، حنیف ہو جاؤ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا حدیث قدسی میں انی خلقت عبادی کلہم حنفاء، میں نے اپنے بندوں کو سب کو میں نے حنیف ہی پیدا کیا تھا، وہ صرف میرے تھے، میری ہی طرف تھے سب. فَجْتَالَتْهُمُ الشَّيَاطِينَ،
لیکن شیطانوں نے آ کر ان کو اچک لیا ہے. میرے بھائیو اپنے آپ کو شکار مت ہونے دو شیطان کا, نفس کے وسوسوں کا, دنیا والوں کی طرف سے آنے والے بہت ساری چیزوں کا. اللہ کی طرف پوری طرح یکسو ہو جاؤ, یہ سب سے پہلا درجہ ہے اللہ کے بندوں. اللہ تعالیٰ کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرو, یعنی عبادت کو ایسے خالص رکھو کہ وہ صرف اللہ کی رہے. اور دوسری بات جو ولا تشرکو بھی شیئا میں آتی ہے وہ ہے شرک اکبر سے اپنی عبادتوں کو پاک رکھو, اپنی زندگی کو پاک رکھو, اپنے آپ کو شرک اکبر سے بچا لو. وہ کیا ہے؟ اللہ کا کوئی بھی حق غیر اللہ کو دینے سے بچو, اللہ کی کوئی بھی صفت غیر اللہ میں ماننے سے بچو, اللہ کی ربوبیت کا کوئی معاملہ غیر اللہ کو دینے سے بچو. کائنات میں جو کچھ کرتا ہے نفع و نقصان کے سارے معاملات صرف اللہ کے ہاتھ میں. اور اللہ تعالیٰ کی جو صفات ہیں, سماعت ہے, بصارت ہے, اللہ تعالیٰ کی جتنی صفات وہ خصوصیات صرف اللہ تعالیٰ کی, اللہ کے علاوہ کوئی ایسا نہیں ہے جو اللہ جیسا یا اللہ تعالیٰ کے کسی معاملے میں ذرا برابر کہیں حصے دار ہو. اپنی ساری عبادتیں بھی صرف اللہ تعالیٰ کے لیے خالص رکھو, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو. میرے بھائیو آپ جانتے ہیں اسلامی شریعت کی نظر میں شرک اللہ تعالیٰ کی نظر میں سب سے ناپسندیدہ گناہ, سب سے ناپسندیدہ گناہ, وہ گناہ جسے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ اگر کوئی آدمی اسی پہ بغیر توبہ کے مر جائے اللہ اسے معاف نہیں کرے گا, اسی کی بنیاد پہ آدمی کو ہمیشہ کی جہنم میں رکھے گا. اللہ تعالیٰ مشرک کو کبھی توبہ کے بغیر مر جائے اللہ کبھی معاف نہیں کرے گا. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے دوسری آیت میں یہ بھی کہہ دیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا وَمَأْوَاهُمُ النَّارُ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارٍ. مشرکوں کا ٹھکانہ جہنم ہے, ہمیشہ رہیں گے اور کوئی ان کی مدد کے لیے بھی نہیں آئے گا. میرے بھائیو اللہ کو کے ساتھ غیر اللہ کو شریک نہ کرو کوئی معاملہ. اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو معاملات, پکارنا مدد کے لیے, امید رکھنا, اللہ تعالیٰ کے سامنے جا کے سر جھکانا, اللہ ہی کے سامنے جا کے سجدہ کرنا, رکوع کرنا, اللہ ہی کے لیے قیام کرنا, جتنی عبادتیں ساری عبادتیں صرف اللہ کے لیے کرو, غیر اللہ کے لیے ان میں کوئی جگہ باقی نہ چھوڑو. میرے بھائیو بعض اہل علم نے ایک بڑی بات لکھی, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں صحیح مسلم کی روایت میں ایک بات بیان فرمائی. آپ نے فرمایا ما احد اصبر على اذن يسمعه من الله. کوئی آدمی تکلیف دہ بات سن کر جو صبر کرتا ہے نا, کسی تکلیف دہ بات کو سن کر صبر کرنے والوں میں اللہ تعالیٰ سے زیادہ صبر کرنے والا کوئی نہیں ہے. تکلیف دہ بات جو سننے کو ملتی ہے, ایسی کسی تکلیف دہ بات سننے کے بعد اس پہ صبر کرنے والا اللہ سے بڑا کوئی صبر کرنے والا نہیں. کیوں؟ کہا اللہ تبارک و تعالیٰ ہی نے لوگوں کو پیدا کیا, سب کچھ کیا, لیکن یجعلون له ندا یجعلون له ولدا. اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ کے ساتھ اسی کی مخلوق میں سے کسی کو اللہ کے شریک کرتے, حقیر سی مخلوق, وہ بہت بڑے باکمال بھی ہوں گے اللہ کے سامنے تو کوئی حیثیت نہیں, وہ تو پل پل اللہ کے محتاج, جو اللہ کے محتاج ہیں ان کو لا کر اللہ کے ساتھ کھڑا کر دیتے ہیں. یجعلون له ولدا, اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے, انسانوں کو لے جا کر اللہ تعالیٰ کا بیٹا بنا دیتے ہیں, فرشتوں کو لے جا کر اللہ کی بیٹیاں بنا دے. یجعلون له ولدا, اس سے زیادہ تکلیف کیا. ہم بول چال میں کہتے ہیں نا میرا کھا کے میرے ہی سام میرا ہی گاتا ہے, میرا ہی کھا کر میرا ہی گاتا ہے, اس سے زیادہ اللہ تعالیٰ کو تکلیف دینے والی بات کیا ہے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ومع ذلك يرزقهم ويعافيهم ويعطيهم, اللہ تعالیٰ اس کے باوجود ان کو کھلاتا بھی ہے, ان سے درگزر بھی کرتا ہے, ان کو بچا کے بھی رکھتا ہے اور ان کو نوازتا بھی رہتا ہے. میرے بھائیو یہ مسئلہ اس قدر زیادہ حساس ہے کہ یہ خالص اللہ تعالیٰ کی غیرت کا مسئلہ ہے. اللہ نے ساری دنیا کو بنایا اور ساری دنیا ہر پل اللہ کی محتاج ہے, ایسی محتاج دنیا کے بعض مخلوقات کو لے جا کے بے نیاز رب کے برابر ٹھہرائے, اس سے زیادہ بڑی جرت کیا ہو سکتی. میرے بھائیو آپ سے کہا جا رہا ہے اللہ کا یہ حق ہے کہ بندوں کو بندے رہنے دو, مخلوقات کو مخلوقات رہنے دو. اللہ کا کوئی حق, اللہ کا کوئی کام, اللہ کی کوئی صفت غیر اللہ میں سے کسی کو کبھی نہ دو. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا سب سے بڑا حق ہے اللہ کے بندوں, سب سے بڑا حق ہے. بلکہ اگر آپ ترتیب میں دیکھیں نا, ہم کلمہ لا الہ الا اللہ کا جو اقرار کرتے ہیں اس کی اگر ترتیب دیکھیں, ہم سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ سب کی پہلے نفی کرتے ہیں, لا الہ کوئی عبادت کے لائق نہیں, سب کی نفی کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد کہتے ہیں الا اللہ
سوائے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے کو طاغوت کا انکار کرنا چاہیے. فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ اور اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان لائے فَقَدْ اِسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى. حاضرین گرامی, یہ جو حدیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے سامنے رکھی, اللہ کے نبی نے جو بیان کی, جو میں نے آپ کے سامنے رکھی, اس حدیث میں یہی بنیادی پیغام آپ کو دیا گیا. کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ حق اللہ علی العباد ان یعبدوہ ولا یشرکوا بہ شیئا, بندوں کا اللہ تعالیٰ کا بندوں پر حق یہ ہے کہ اسی کی عبادت کریں اور کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں. وحق العباد علی اللہ, اور بندوں کا اللہ پہ حق کیا ہے؟ اہل علم نے لکھا, یہ معتزلہ کا عقیدہ ہے, وہ مانتے تھے کہ اللہ تعالیٰ پر بھی کوئی حق بنتا ہے بندوں کا. اسلامی شریعت آپ کو بتاتی ہے کہ بندے چاہے کتنی ہی عبادت کر لیں, اللہ پر کوئی حق نہیں بنتا ان کا. کیوں نہیں بنتا؟ کہ اللہ نے پیشگی اتنا نواز دیا, اتنی نعمتیں دے دی اس دنیا میں, ساری زندگی کی عبادتیں بھی جو پیشگی نعمتیں ہیں ان کی برابری نہیں کر سکتی, تو اللہ پہ حق جتانے کی بات کہاں سے آئے گی. لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے بندوں پر احسان کرتے ہوئے, بندوں پر اپنا فضل ظاہر کرتے ہوئے کہا میں اپنی خوشی سے دوں گا, لیکن اسے بھی تمہارا حق کا نام دے کر دوں گا. وہ حق العباد علی اللہ, جب بندہ اللہ کی ایسی خالص عبادت کرتا ہے, شرک سے دور رہتا ہے نا, عبادت بھی ایسی کرے اور شرک سے بھی پاک رہے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے فرمایا اللہ یعذب من لا یشرک بہ شیئا, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے بندے کو کبھی عذاب نہیں دے گا جو ایسی عبادت کرے اور ایسے شرک سے بچا رہے. بھائیو, یہ حدیث ہم اور آپ کو دو چیزیں بتاتی ہے. ایک تو یہ بتاتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق کیا ہے, اور دوسرا یہ بھی بتاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کا حق ادا کرنے کا ثواب کیا ہے, ڈیوٹی کیا ہے, ڈیوٹی کا انعام کیا ہے, فرض کیا ہے, ذمہ داری کیا ہے, اور اس کے بدلے میں ملنے والا اجر و ثواب کیا ہے. یہ دونوں چیزیں ایک ہی حدیث میں اللہ کے نبی نے بیان کر دی ہیں. میں اپنی گفتگو کو اور زیادہ آگے لے کر جانا نہیں چاہتا, یہی پیغام آپ حضرات اور خواتین کے سامنے رکھنا ہے. یہ اللہ کا حق ہے, اور اللہ کے نبی نے اس حدیث میں اللہ کا جو حق بتایا ہے اس حق میں یہ ساری باتیں آتی ہیں. ہماری اور آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اللہ کے حق کو پہچانیں اور اس حق کو بھرپور طریقے سے ادا کرنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم واقعی معنوں میں اللہ کا حق ادا کرنے کی کوشش کر سکیں, اور اگر ہمارے اندر کوتاہی ہے, کمی ہے, اللہ تعالیٰ اس کوتاہی کو دور کرے, کمی کو دور کر کے ہمیں توفیق سے مالا مال کرے, اور پھر بھی جو کوتاہی کمی رہ جاتی ہے اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے درگزر فرمائے, اور ہماری ٹوٹی پھوٹی جو بھی عبادتیں اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے قبول فرما لے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.